बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शब बारात की अज़मत व फ़ज़ीलत। चूँकि इस रात में अल्लाह की रहमत से लातादाद इंसान दोज़ख से निजात और छुटकारा हासिल करते हैं, इसलिए इस रात को शब बारात कहा जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने महबूब की उम्मत को कुछ ऐसी रातें अता की हैं जो अल्लाह की रहमतों, बरकतों और इनायतों की नवीद सईद लेकर आती हैं। शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह ने क्या खूब कहा था कि रहमत हक बहाना में जोएद, यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत अपने बंदों की बख्शिश के बहाने तलाश करती है। ये अज़ीम और बाबरकत रातें अल्लाह की रहमतों के हुसूल के बहाने ही तो हैं। इन बाबरकत रातों में से एक रात शब बारात है। शब बारात का मतलब है निजात और छुटकारे की रात। चूँकि उस रात में अल्लाह तबारक व तआला की रहमत से लातादाद इंसान दोज़ख से निजात और छुटकारा हासिल करते हैं, इसलिए उस रात को शब बारात कहा जाता है। शब कदर के बाद ये रात तमाम रातों से ज़्यादा बाबरकत रात है। इमाम गज़ाली मुकाशिफ़तुल कुलूब में फरमाते हैं कि जिस तरह मुसलमानों के लिए 2 ईदें हैं, इसी तरह फ़रिश्तों के लिए भी 2 ईद की रातें हैं, जिनमें से एक शब बारात है और दूसरी शब कदर। बहुत सी अहादीस मुबारका से इस बाबरकत रात की अज़मत व फ़ज़ीलत वाज़ेह होती है। तकरीबन 10 सहाबा किराम से शब बारात के हवाले से अहादीस मरवी हैं। हज़रत अलीउल मुर्तज़ा शेर खुदा रदी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब शोबान की 15वीं रात आए तो उस रात में क़याम किया करो और दिन को रोज़ा रखा करो। बेशक अल्लाह तबारक व तआला उस रात में गुरूब आफ्ताब से लेकर तुलू फजर तक आसमान दुनिया पर अपनी शान के लायक नुज़ूल फरमाता है और फरमाता है कि है कोई बख्शिश तलब करने वाला कि उसे बख्श दूँ, है कोई रिज़्क़ का तलबगार कि उसे रिज़्क़ दूँ, है कोई मुसीबत ज़दा कि उसे आराम दूँ, है कोई ऐसा। अल्लाह तबारक व तआला ये ऐलान तुलू फजर तक फरमाता रहता है। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से उस रात के हवाले से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामूल का ज़िक्र भी किया है। आप रज़ी अल्लाह अन्हा कहती हैं कि मैंने एक रात नबी करीम रहमतल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को न पाया तो मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तलाश में बाहर निकली तो देखा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बक़ी कब्रिस्तान में है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्या तुम डर रही थी कि अल्लाह ताला और उसका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम पर जुल्म फरमाएंगे? मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा गुमान था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी किसी ज़ौजा के यहाँ गए होंगे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक अल्लाह ताला शोबान की 15वीं रात को आसमान दुनिया पर अपनी शान के लायक नुज़ूल फरमाता है और कबीले बनी कल्ब की बकरियों के बालों से ज़्यादा तादाद में लोगों की मग़फ़िरत फरमाता है। क़बाइल अरब में कबीले बनी कल्ब सबसे ज़्यादा
بکریاں پالنے کے حوالے سے مشہور تھا۔ اس مقام پر قبیلے بنی کلب کی بکریوں کا ذکر یہ واضح کرنے کے لیے کیا گیا کہ جس طرح قبیلہ بنی کلب کی بکریوں کے بال گننا ناممکن ہے، اسی طرح اللہ تبارک و تعالی اتنے افراد کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے جنہیں احاطہ شمار میں لانا ناممکن ہے۔ اسی طرح نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک مقام پر اس امر کا ذکر فرمایا کہ اس رات میں اللہ تعالی کتنے لوگوں کو جہنم سے آزاد فرماتا ہے اور کون سی ایسے لوگ ہیں جو اس عظیم رات میں بھی اس کی رحمت سے محروم رہتے ہیں۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میرے پاس حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور کہا کہ شعبان کی 15ویں رات کو اللہ تبارک و تعالی اتنے لوگوں کو جہنم سے آزاد فرما دیتا ہے جتنے قبیلے بنی کلب کی بکریوں کے بال ہیں، مگر مشرک، دشمنی رکھنے والے، قطع تعلقی کرنے والے، کپڑا بطور تکبر لٹکانے والے، والدین کے نافرمان اور عادی شرابی کی طرح نظر رحمت نہیں فرماتا۔ مندرجہ بالا حدیث میں مذکور محروم افراد کے علاوہ دیگر احادیث میں ایسے مزید افراد کا ذکر فرماتا ہے جو اس بابرکت رات میں بھی اللہ کی رحمتوں سے محروم رہتے ہیں۔ مختلف احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ تقریباً 10 قسم کے افراد ہیں جن کی اس بابرکت رات میں بھی بخشش و مغفرت نہیں ہوتی۔ ان افراد میں مشرک، کینہ پرور، اپنے مسلمان بہن بھائیوں سے دشمنی رکھنے والا، عادی شرابی، عادی زانی، کسی کو ناحق قتل کرنے والا، والدین کا نافرمان، قطع تعلقی کرنے والا، بطور تکبر کپڑا لٹکانے والا اور چغلی کرنے والا شامل ہے۔ ان تمام احادیث سے اس رات کی عظمت و فضیلت عیاں ہے۔ اسی طرح مختلف روایات سے بھی یہ بات بھی ثابت ہے کہ اس رات میں انسان کا نام اعمال تبدیل ہوتا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی فرشتوں کو ہر شخص کے پورے سال کے معاملات صحائف کی شکل میں دے دیتا ہے۔ یہاں یہ حقیقت واضح رہے کہ ہماری تقدیر میں سب کچھ پہلے ہی لکھا جا چکا ہے۔ اس رات میں صرف 1 سال کے امور نافذ کرنے کے لیے صحائف فرشتوں کے سپرد کیے جاتے ہیں۔ اس رات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ ہم بھی رحمت باری تعالی کے مستحق قرار پائیں، وہ اعمال جنہیں سر انجام دے کر ہم اس رات کی رحمتوں اور برکتوں کو سمیٹ سکتے ہیں، پیش خدمت ہیں۔ 1، سب سے پہلے اللہ تبارک و تعالی سے سچے دل سے توبہ کریں تاکہ ہمارا نام بھی اس رات میں جہنم سے آزاد ہونے والوں کی فہرست میں شامل ہو جائے۔ 2، باہمی رنجشوں کو ختم کر کے ایک دوسرے سے معافی مانگیں، لیکن یہ بات یاد رہے کہ یہ معافی رسمی نہ ہو کہ ایک میسج ٹائپ کر کے تمام دوستوں اور رشتہ داروں کو سینڈ کر دیں اور اس خوش فہمی میں مبتلا رہیں کہ ہم نے تو اپنی ذمہ داری پوری کر دی ہے، بلکہ
کوشش کریں کہ حتی الامکان احساس ندامت کے ساتھ سب سے انفرادی طور پر مناسب طریقے سے معافی مانگے۔ تیسری، اپنے والدین سے معافی مانگے اور ان کی خدمت کرنے کا پختہ عہد کریں۔ جن کے والدین اس جہان فانی سے رخصت ہو چکے ہیں وہ ان کے لیے دعائے مغفرت کریں۔ چوتھی، اس رات میں قبرستان جانا سنت نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، اس لیے اگر ممکن ہو تو قبرستان جانے کا اہتمام کریں۔ پانچویں، بقدر وسعت ذکر و اذکار، درود شریف اور تلاوت قرآن کریم کا اہتمام کریں۔ 3 مرتبہ سورہ یاسین اور 7 مرتبہ سورہ دخان پڑھیں۔ چھٹی، نوافل کی ادائیگی کا اہتمام بھی کریں۔ قیام اللیل کی نیت سے کم از کم 8 نوافل ضرور ادا کریں، لیکن یہ بات بھی مد نظر رکھیں کہ اگر آپ کے ذمے قضا نمازیں ہیں تو ان کی ادائیگی نوافل سے زیادہ ضروری ہے، اس لیے اگر آپ کے ذمے قضا نمازیں ہیں تو وہ ادا کریں۔ ساتویں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان مبارک پر عمل کرتے ہوئے 15 شعبان کا روزہ رکھیں۔ آٹھویں، پوری امت مسلمہ کے لیے دعا کریں۔ اگر ہم سچے دل سے مندرجہ بالا اعمال کریں گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے امید ہے کہ ہمارا نام بھی اس رات میں جہنم سے آزاد ہونے والوں میں شامل ہو جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ۔